اللهم رب شهر رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. وقال الله الحكيم في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. उनके यौम ईद माह मुबारक रमज़ान गुजरो वैस युस माह मुबारक रमज़ान तमरीनुक मशक़ हुंद तो प्रैक्टिसुक रेत ओस दरवाक़ा अथ रेतस मज इंसान पन्नन आज़ो व जवाहिरन यह तालीम दिवान यह प्रैक्टिस दिवान कि तिम गसन खुदावंद मुताल सनिस इताअतस मज रोजन। माह मुबारक रमज़ान उस दरवाक़ा ऐसे आदत दिवान यह हेचनावान कि अस कित कन हको रविश जिंदगी पन बनयित तर्ज जिंदगी कत वनान सु तर्ज जिंदगी यमिच वसीयत तौसिया सुफारिश दीन मुबीन इस्लाम करान। दरवाक़ा उस माह मुबारक रमज़ान सु रेत यथ मज उस ऐसे बे वापस पलटुन खुदावंद मुतालस कुन अम पत कि अस पन्नो गुनहो जरिए खुदावंद मुतालस निश दूर गमत। अगर वनान ईद फितर अत सनो अम किस मानहस ज माना हेकन अत गर्च माना अत वारिया ज माना कर बह तह निश अर्ज अख यह कि यम सात वनान ईद ईद यानी सुई बाज गश्त वापस पलटुन इतकन मौद तह वनान रोज क़यामतस यानी खुदावंद मुतालस कुन वापस पलटुन इथे कन ईदस माना वापस पलटुन खुदावंद मुतालस कुन। फितर फितर यह माना यह कि यल कर खोलन पन चोट कम खतर गजा खतर यानी इंसान दरवाक़ा माह मुबारक रमज़ानस मज ओस हेकान यह गजा खेत कहें कह चीज़ ओस हेकान खेत कहें अम पत यम सात ईद वातान यह हेकान पन चोट खोलित हर कह गजा खेत तवे वन इफ्तार यानी फतरा इफ्तार तह आमुत अमे निश दरवाक़ा इंसान इफ्तार विज दोहस ओस गजा खेवान कहें अमे निश पन पान रुकोमुत पत सह क्या अम पत गजा इफ्तारस खेवान यह गो अत माना। दोयम माना युस ईद फितर ईद यानी ती यानी पलटुन खुदावंद मुतालस कुन। फितर यानी फितरत निश फितरत कत वनान इतकन आय कुरानस मज आमुत फ़ाक़िब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलामस खिताब गसान फ़ाक़िम वजहक लिद्दीन फितरत अल्लाह लती फ़तर अन्नास अलैहा। फितरत अल्लाह यानी अत आमुत खिताब कर फितरत यानी सो फितरत जो खुदावंद मुताल फ़तर अन्नास अलैहा यह तथ फितरतस पे लूक आय खलक कर यानी क्या फितरत यह कस फितरत यथ लूक आय खलक कर खुदा सं फितरत यथ फितरतस पे लूक आय खलक कर पैद कर अम फितरत माना यानी असालत सो असल ज़ात हकीकत तबीयत इंसान सज यानी दरवाक़ा इतकन वनान दरवाक़ा इंसान अथ रेतस मज खुदावंद मुतालस कुन पलटान अम पत कि अम सुन सु रूह आलूद गुमुत गुनहो जरिए सो खुदावंद करीम सज हकीकत सो खुदावंद करीम सज असालत सो खुदावंद करीम सज सो ज़ात युस पाक अम पत कि वुचान युस इंसान खुदावंद मुतालन बनो खलक कोरुन यह बनोन अशरफुल मखलूकात यम सात यह जिस्म बनोन अम पत खुदावंद मुताल वनान फनफ़ख्तु फ़ीहि मिन रूही खुदावंद मुतालन त्रो अत मज पन रूह यम खुदावंद मुताल सो रूह युस पाक रूह ओस सावत जिस्मस मज मगर इंसानन कोर यह पन्नो कारो सत पन्ने अमल सत आलूद यह रूह अत रूहस पे सिया दाग युस रूह नूरूनी युस रूह चमकान युस रूह
خۄداوندِ مُتعال سٕنٛز ذات تہٕ حقیٖقت تہٕ اصالت ٲس یُس روح اَسہِ خۄداوندِ مُتعالَس کُن دعوت اوس دِوان سانیو گۄنہو سۭتۍ گوٚو سُہ آلوٗد سانیو گۄنہو سۭتۍ گوٚو سُہ سیاہ ییٚلہِ أسۍ وَنان چھِ عیٖد الفطر یعنی در واقع اِنسان یُس پنٛنِس جِسمَس آزار چھِ دِوان روزٕ چھِ تھاوان پَنٕنۍ آزا و جواہِر چھِ گۄنہو نِش رُکاوان عبادت چھِ کَران اَمہِ روزدٲری سۭتۍ پَنُن یہِ ماز چھِ والان اَمہِ بۄچھِ سۭتۍ اَمہِ نَکھٮ۪ن سۭتۍ در واقع چھُ یہِ سُہ یُس کرٛیٚہنیار چھُ اَتھ روحس آسان ژامُت سُہ کرٛیٚہنیار سُہ چھُ ختم گژھان یہِ چھُ واپس بیٚیہِ خۄداوندِ مُتعالَس کُن پلٹان تَوَے چھِ در واقع عیٖد ہُنٛد معنا چھِ عیٖد الفطرُک معنا چھِ بیٚیہِ خۄداوندِ مُتعالَس سۭتۍ عہد و پیمان کَرُن وعدٕ کَرُن پروردِگارا اَسہِ کوٚرُے یَتھ رٮ۪تہٕ اَسہِ کوٚرُے تَنہٕ پٮ۪ٹھ گۄناہ پنٛنہِ زندگی منٛز مگر پروردِگارا أسۍ چھِ وۄنۍ ژے کُن بیٚیہِ واپس پلٹان أسۍ چھِ وۄنۍ بیٚیہِ ژے کُن یِوان أسۍ چھِ ژےٚ معٲفی منٛگان أسۍ چھِ چانہِ یژھان ژٕ گژھکھ اَسہِ بخشُن چون سۄ رحمت گژھِ اَسہِ پٮ۪ٹھ نٲزِل گژھٕنۍ یِتھ کٔنۍ خۄداوندِ مُتعالن اَسہِ وعدٕ اوس کوٚرمُت الم احد الیکُم یا بنی آدم اللہ تعبدوا شیطان خۄداوندِ مُتعالن اوس اَسہِ عہد و پیمان ہیوٚتمُت یہِ کہِ أسۍ گژھو نہٕ شیطان سٕنٛز عبادت کَرٕنۍ کینٛہہ أسۍ گژھو نہٕ شیطانس کُن قدم تُلُن کینٛہہ أسۍ گژھو نہٕ پننہِ آزو جواہرو سۭتۍ تِم کامہِ کرنہِ کینٛہہ یِمن خۄداوندِ مُتعالن نہے چھُ کوٚرمُت یِم تِم کامہِ تِم عملہٕ سون روح چھُ نجس تہٕ پلیٖد کران اللہ تعبدوا شیطان کیازِ انہ لکم عدو مبین شیطان چھُنہٕ مُراد یُتُے شخص کینٛہہ نہ شیطان چھِ ہر کانٛہہ سۄ کٲم یۄس اَسہِ پلیٖدی کُن بُرٲیی کُن کیٛاہ دعوت دی تٔمِس چھِ وَنان شیطان بس در واقع چھِ أسۍ ماہِ مُبارک رمضانس منٛز بیٚیہِ خۄداوندِ مُتعالس کُن واپس پلٹان تَوَے چھِ اَتھ وَنان کیٛاہ عیٖد الفطر وۄنۍ اگرے واریاہ شخص ہٮ۪کن تِم تہِ ٲسِتھ یِتھ کٔنۍ امیٖر المومنیٖن چھِ فرماوان یِم بۄچھِ ہیٚتہِ چھِ روزان یِم ترٛیشہِ ہیٚتہِ چھِ روزان تشنگی ہُنٛد مزٕ چھِ تِم وٕچھان مگر تِمن چھِنہٕ امہِ سۭتۍ سُہ واپس پلٹُن حٲصِل گژھان کینٛہہ تِم چھِنہٕ ہٮ۪کان یہِ پنُن روح پاک کٔرِتھ کینٛہہ امیٖر المومنیٖن علیہ السلام فرماوان کم من صائمن لیس لہ من صیامہ الا الجوع والظمأ کۭتیاہ تِم روزدار چھِ یِمن نہٕ امہِ پننہِ روزدٲری سۭتۍ یِمن نہٕ امہِ پننہِ تشنگی سۭتۍ حٲصِل چھِنہٕ گژھان کانٛہہ چیٖز مگر الا الجوع والظمأ سُہ مگر صرف بچھِ ہوت آسُن بیٚیہِ کیٛاہ سۄ تشنگی پانس پٮ۪ٹھ تراوُن در حالانکہِ أسۍ گژھو حٲصِل کیٛاہ گژھِ گژھُن أسۍ گژھو سعادتس تانۍ واتٕنۍ أسۍ گژھو کمالس تانۍ واتٕنۍ أسۍ گژھو پنُن یہِ روح کرُن پاک در واقع یہِ چھِ پریکٹِس اکھ تمام عمرِ خٲطرٕ أکِس رٮ۪تس چھِ أسۍ پریکٹِس کران پننہِ تمام عمرٕ خٲطرٕ تاکہِ أسۍ گژھو نہٕ أزکہِ پٮ۪ٹھٕ وۄنۍ گۄناہ کرٕنۍ کینٛہہ أسۍ گژھو نہٕ یہِ پنُن روح وۄنۍ آلوٗد کرُن کینٛہہ تَوَے چھِ أسۍ اَتھ دعایہِ قنوٗتس منٛز تہِ چھِ أسۍ پران چھِ یُس عیٖد الفطر خٲطرٕ چھُ آمُت مخصوٗص اکھ ہدفہ چھِ خاص اکھ اَتھ دعوس سُہ گوٚو یہِ کہِ اَتھ دعوس منٛز چھِ خۄداوندِ کریٖم سُنٛد سُہ أسۍ تقوا آسُن یاد کران خۄداوندِ کریٖم سٕنٛز سۄ رحمت یاد کران خۄداوندِ مُتعال سٕنٛز مغفرت یاد کران تاکہِ امے مغفرت کہِ ذٔریعہٕ امے تقوے کہِ ذٔریعہٕ امے سۄ جوٗد و کرامت کہِ ذٔریعہٕ یۄس سخاوت چھِ خۄداوندِ مُتعال اَسہِ بنٛدن ہاوان امہِ ذٔریعہٕ گژھِ خۄداوندِ مُتعال امہِ بجرٕ کہِ ذٔریعہٕ گژھِ اَسہِ خۄداوندِ مُتعال بخشُن تَوَے چھِ أسۍ گۄڈٕ کِتھ کٔنۍ چھِ أسۍ وَنان گۄڈٕنٮ۪تھ چھِ أسۍ اَتھ دعوس منٛز خۄداوندِ مُتعال سٕنٛز عظمت یاد کران اللہُمہ احل الکبریاء والعظمہ یِتھ کٔنۍ أسۍ قرآنس منٛز تہِ چھُ آمُت کہِ ییٚمہِ ساتہٕ ہسا خۄداوندِ مُتعالس یژھان چھُ دعا کرٕنۍ تٔمۍ سٕنٛدۍ یِم اسما ناو چھِ مُبارک ناو چھِ تِم کٔرِو سا یاد امہِ سۭتۍ بُلٲوِن خۄداوندِ مُتعال یِمو مُبارک ناوو سۭتۍ گوٚو یَتھ تہِ چھِ أسۍ گۄڈٕ خۄداوندِ مُتعال سٕنٛدۍ ناو مُبارک ناو ہٮ۪وان دِوان خۄداوندِ کریٖمس یِم فریاد تَمہِ پتہٕ چھِ أسۍ کیٛاہ امہِ پتہٕ خۄداوندِ مُتعالس قسم دِوان کہِ خۄداوندِ مُتعالٰی قسم چھِ امہِ بڑِ دۄہُک یۄس یہِ عیٖد دِژٕس اَسہِ خٲطرٕ قرار یۄس ژےٚ سانہِ خٲطرٕ عیٖد بنٲوٕکھ تَمہِ پتہٕ چھِ أسۍ دروٗد خۄداوندِ کریٖمس وَنان یہِ دعا کران خۄداوندِ کریٖما دروٗد سوز محمد و آلِ محمدن پٮ۪ٹھ وٕچھِو اَسہِ چھِ رٮ۪وایتن منٛز تہِ آمُت یتھ دعاوس گۄڈٕ دروٗد یی سوزنہٕ حضرت پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمن بیٚیہِ تِہنٛدٮ۪ن اولادن پٮ۪ٹھ ٲخرس تہِ یی صلوات سوزنہٕ خۄداوندِ مُتعال چھُنہٕ سُہ دعا کران رد کینٛہہ کیٛازِ اتھ دعاوس چھِ دۄنوَے سایڈو اکھ سُہ محکم دیوارا دِتھ ییٚمہِ سۭتۍ نہٕ یہِ رد ہیٚکہِ گٔژھِتھ خۄداوندِ مُتعال سٕنٛدِس بارگاہس منٛز کینٛہہ بس امہِ پتہٕ چھِ أسۍ کیٛاہ دروٗد سوزان امہِ پتہٕ چھِ أسۍ خۄداوندِ مُتعالس دعا کران تِم دعا چھُو تۄہہِ پتہ تِم کرنہٕ بہٕ ذِکر کیٛاہ گوٚو یہِ چھُ طریٖقہٕ أسۍ چھِ خۄداوندِ مُتعال سٕنٛدِس بارگاہس منٛز انکِسٲری سر خم کٔرِتھ یِتھ کٔنۍ برابر اکھ بچہِ چھِ کران أسۍ وٕچھو اکھ بچہِ اگرے اکھ قۭمتی کانٛہہ ظرف کانٛہہ بانہٕ کانٛہہ چیٖز پھٕٹرایہِ اگرے وۄنۍ مٲلِس گژھِ وَننہِ
यह जन गि दोई तरीके हेकि मलिस नश गि वन एक लट दौर यह मलिस नश गि करस आलू मान सत फुट यह बान पन सर तो कल तोर बड़ मजबूती सान वन मलिस मे हसा फुटरो यम सात मोल कीमती चीज वुचान सह हेकि अमिस बच्चस लयित क्या लाय सह अमिस बच्चस इसलिए कि बाहर दोबारा गि सह गलती करें क्या मगर वन अगर बच्चे बान फुटराय कीमती चीज़ा फुटराय अम पत गि मलिस नश चीज हेत मगर पन सर तस खम पेशेमान अम पत अगर मोल अकल आह सह मोल लाय अमिस क्या लायस न कहें इसलिए कि मोल वुचान मीन बच्चन गलती कर्म मगर अम सुंद सर कल खम अम सुंद सर खम यह असल पे पेशेमान यह पेशेमान यह अमिस बख्शान यह अमिस अम सात लायान कह इथे कन गो खुदावन मुताल सस बारगाहस मज पेशेमान आसन सर खम आसन वन परवरदिगार अस गई गलती यमन वरियन अस यथ जिंदगी मज मगर यथ रेतस कर चीन इबादत यथ रेतस कर तोब वन ऐ वाद दिवान अस करो वन ये गुनाह कि पलटो न वापस इन गुनाहन कह वुचान तवे जंग उहदस मज यम सात मुसलमान गलती गसान तम सह जंग हारान कम मूजूब इसलिए कि तम जंग नश फरार करान अलबत्ता आसान वजह यह चूंकि तिमन जिंदगी मज गुनाह गमत सह बनान सबब तम जंगस मज फरार करान मगर तम पे तम खुदावन मुताल सद बारगाहस मज पेशेमान आसान अम पत यम सात पेशेमान खुदावन करीम सद बारगाहस मज वनान परवरदिगारा वमा कान कौलहुम खुदावन मुताल फरमान कि तिम हसा आय खुदावन करीम सद बारगाहस मज खुदावन मुतालस वनुक क्या वनस रब्बना इगफिर लना ज़ुनूबना व इसराफना परवरदिगार सान गुनहन कर गुजरान अस चीन मगफिरत यसान अस बख्श व इसराफना बे ज्यादती कर ज्यादा रवी कर दर वक़्त कोताही कर चीनिस हकस में पजन जंग मत चलन कह अस पजन पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तनहा त्राउन कह मगर अस त्रो सह तनहा दर वक़्त अस पज मैदान मज फरार करुन कह बल्कि मजबूत पे वसबित अकदामना अस पजन पन कदम मजबूत थावन यथ रेतस मज सन कदम मजबूत गुनहों नश रोज दूर इंशाअल्लाह खुदावन मुताल दियस तौफीक अस गो पूरे जिंदगी मज क्या साबित कदम रोजन ताकि सआदतस तो कमालस वातो सह सआदत तो कमाल इस खुदावन करीमन मंजूर थोमुत युसमुत अस निश यथ माह मुबारक रमजानस मज इंशाअल्लाह खुदावन मुताल दियस तौफीक गुनहन निश दूर रोजनुक वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।